السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے۔ میں ضلع گجرانوالہ، تحصیل زیرآباد کی سب تحصیل علی پر چٹھا، ادھر کا رہنے والا ہوں اور عرصہ 13-14 سال سے ہومیو پریکٹس کر رہا ہوں۔ میری کوئی نہ کوئی ویڈیو آپ کی نظر سے گزری ہوگی۔ ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد کے نام سے میرے 2 چینل ہیں۔ میرا پہلا چینل جو ہے اس کے اندر 118 ویڈیو ہیں، اور دوسرا چینل جو میں نے ابھی شروع کیا ہے اس پر میری جو ویڈیو ہے وہ آپ لوڈ ہوا کریں گی۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ آپ کو دوستو کوئی مسئلہ ہو تو بلا جھجک، بغیر کسی شرم کے آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کا بہترین آپ کو حل بتاؤں گا، اس کا علاج بتاؤں گا، اور علاج بھی آپ کا جو فری میں ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور اپنی دعاؤں میں بندہ نہ چیز کو یاد رکھیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔